अबू सईद अल खुदरी ने बताया, एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को बार बार सूरह अल इखलास पढ़ते हुए सुना। अगले दिन सुबह वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उन्हें इसके बारे में सूचित किया, मानो उसने इसे थोड़ा सवाब इनाम समझा हो। इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिसके हाथ में मेरी जान है, उसके द्वारा कसम खाकर कहता हूँ, यह सूरह कुरान के 1/3 के बराबर है। अल बुखारी। अबू सईद अल खुदरी ने बताया, एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को बार बार सूरह अल इखलास पढ़ते हुए सुना। अगले दिन सुबह वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उन्हें इसके बारे में सूचित किया, मानो उसने इसे थोड़ा सवाब इनाम समझा हो। इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिसके हाथ में मेरी जान है, उसके द्वारा कसम खाकर कहता हूँ, यह सूरह कुरान के 1/3 के बराबर है। अल बुखारी। माँ माँ वो हस्ती है जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया, अगर मेरे माँ जिंदा होती और मैं नमाज के लिए मुसल्ले पे खड़ा होता, अगर मेरे माँ पुकारती, ए मोहम्मद, मैं फौरन नमाज छोड़ देता और कहता, लब्बैक या अम्मा, अम्मी जान मैं हाजिर हूँ। This is a deeply respectful quote emphasizing the importance of a mother in Islam, highlighting that even the Prophet Muhammad would prioritize responding to his mother's call over performing a prayer. As-Salam alaikum. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 10 मर्तबा दरूद भेजेगा। जो मुझ पर 10 मर्तबा दरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 100 मर्तबा दरूद भेजेगा। जो मुझ पर 100 मर्तबा दरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 1000 मर्तबा दरूद भेजेगा। और जो मुझ पर 1000 मर्तबा दरूद भेजेगा, वह जन्नत में मेरे साथ साथ होगा। तर्जुमान इमाम अल-बुज़रुई, अलफ़तुल कबीर, हदीस 9-197। तहज्जुद के फ़ायदे। एक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को लागू करना, जिसे उन्होंने कभी नहीं छोड़ा। दो, आपकी दुआओं को कबूल करवाने का तरीका। तीन, आपके पापों को माफ़ करवाने का तरीका। चार, यह आपके चेहरे और आँखों को रोशन करेगा। पाँच, यह आपको आपकी इच्छाओं के खिलाफ लड़ने में मदद करेगा। छः, यह आपको अल्लाह के करीब लाता है। सात, यह आपके दिल में हेराफेरी का डर पैदा करता है। आठ, यह दिल को नरम करता है और आपको अल्लाह के सामने नम्र करता है। नौ, यह आपके द्वारा याद की गई कुरान को मजबूत करता है। सूरत अल-किफ 103 104। ए नबी, ये अब कह दीजिए कि हम तुम्हें बताएं कि अपने अमाल में सबसे ज़्यादा नाकाम और नामुराद लोग कौन हैं। ये वो लोग हैं जिनकी सारी कोशिशें इस दुनिया की ज़िंदगी के पीछे बर्बाद अकारत हो गईं और वो समझते रहे कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सूरत अल-किफ 103 104। ए नबी, ये अब कह दीजिए कि हम तुम्हें बताएं कि अपने अमाल में सबसे ज़्यादा नाकाम और नामुराद लोग कौन हैं। ये वो लोग हैं जिनकी सारी कोशिशें इस दुनिया की ज़िंदगी के पीछे बर्बाद अकारत हो गईं और वो समझते रहे कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हजरत आयशा को एक बार दोज़ख की आग का ख्याल आया और वो रोने लगी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें किस चीज़ ने रुलाया? उन्होंने कहा, मुझे दोज़ख की याद आई और मैं डर गई। फिर हजरत आयशा ने पूछा, कयामत के बाद क्या होगा? एक, बिस्मिल्लाह, मीनिंग अल्लाह के नाम से। एक्सप्लेनेशन, किसी काम की इब्तिदा में अल्लाह का नाम लेने की दुआ। दो, अल्हम्दुलिल्लाह, मीनिंग अल्लाह का शुक्र है। एक्सप्लेनेशन, जब किसी काम में कामयाबी हासिल होती है या किसी मुश्किल के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तीन, सुबहान अल्लाह,
मीनिंग अल्लाह की पाकीज़गी। एक्सप्लेनेशन अल्लाह की सिफ़ात, नेमतों तख्लीक पर हैरत ताज्जुब का इजहार करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 4 इस्तग़फ़र अल्लाह। मीनिंग मैं अल्लाह से मुआफ़ी मांगता हूँ। एक्सप्लेनेशन अल्लाह से गुनाहों की मुआफ़ी मांग। अस्सलाम अलैकुम। अजान सुनने की फजीलत। 1. जो शख्स अजान के वक्त खामोश नहीं होता, उसे मौत के वक्त कलिमा भी नसीब नहीं होता। 2. जो शख्स अजान का एक जुमला सुनकर उसे दोहराए, तो उसके नामे अमाल में 2 लाख नेकियां लिख दी जाती हैं। 3. और जो कोई दूसरे को बताएगा, तो उसके नामे अमाल में भी नेकियां लिख दी जाती हैं। 4. कयामत के दिन इंसान एक एक नेकी के लिए तरसेगा जब तक ये मैसेज शेयर होता रहेगा, मुझको और आपको इसके अजर मिलता रहेगा, इंशा अल्लाह। अस्सलाम अलैकुम। मोमिन कौन है? एक व्यक्ति ने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, गुनाह क्या है? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जब तुम्हारे दिल में कुछ खटकने लगे तो उसे छोड़ दो। उस व्यक्ति ने फिर पूछा, ईमान विश्वास क्या है? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जब तुम्हारी बुराई तुम्हें बुरी लगे और तुम्हारी अच्छाई तुम्हें खुश कर दे, तो तुम ईमान वाले मोमिन हो। मुसद अहमद, सही हदीस 22512। ये संदेश इस बात पर जोर देता है कि एक मोमिन अपने कर्मों के प्रति अपने आंतरिक भावनाओं से अपने ईमान को माप सकता है। हर एक नबी ने खुदा को चाहा। खुदा ने खुद मुस्तफ़ा को चाहा। नबी पर भेजते रहूं हर वक्त दुरूद व सलाम, क्योंकि नबी ने हर वक्त अपनी उम्मत को चाहा। दिस roughly means every prophet loved God. God himself loved a Mustafa, Prophet Muhammad, peace be upon him. Keep sending salutations and peace upon the Prophet at all times because the Prophet always loved his community. अस्सलाम अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिवर की बीमारी के लिए एक इस्लामिक दुआ है। सूरह अल-अंबिया की आयत 87 को 21 बार पढ़कर पानी पर दम करें और फिर उसे पी लें। ऐसा करने से इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से शिफा मिलेगी। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इसका हिंदी अनुवाद है, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही जालिमों में से हूँ। यह आयत हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की है, जब वो मछली के पेट में थे और अल्लाह से मदद की दुआ कर रहे थे। इसे लिवर की बीमारी के लिए 21 बार पढ़ने का ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। क्या तुम सोचते हो जो कुछ तुम कर रहे हो वह सही है? क्या तुमने कभी अपने दिल से पूछा है, क्या मैं सच में अल्लाह को मानता हूँ? क्योंकि जब हम किसी और पर भरोसा रखते हैं तो क्या हम अल्लाह की ताकत को भूल जाते हैं? क्या तुम डरते नहीं उस दिन से जब तुम्हारे कर्म तुम्हारी सामने आएंगे? हर सुबह हर शाम हमें याद रखना चाहिए कि सिर्फ अल्लाह ही सच्चा माबूद है। वो ही हमारे दिलों की गहराइयों को जानता है। क्या तुम अपने आप से ये सवाल नहीं पूछते? क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं? सोचो, क्या तुम उसकी इबादत को प्राथमिकता देते हो? आओ हम सब मिलकर अल्लाह की राह पर चलें। उसी में हमारी सलामती है, उसी में हमारी फतह है। अगर आपको हमारा ये संदेश पसंद आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हमारी दुआ। या अल्लाह, हमारे घर वालों, रिश्तेदारों, दोस्तों, पड़ोसियों और उन लोगों को जिनसे हमारी मुलाकात भी ना हुई हो, उन सब की जिंदगी खुशियों से भरी रहे। हर किसी की माँ बाप को लंबी उम्र दे, हमारे गुनाहों को मुआफ़ करें और हमेशा नेक रास्ते पर चलीं, हमेशा ज़रूरतमंदों की मदद करें और हर किसी को बग़ैर लालच के खुश रखें। हमारी दुआ। या अल्लाह, हमारे घर वालों, रिश्तेदारों, दोस्तों, पड़ोसियों और उन लोगों को जिनसे हमारी मुलाकात भी ना हुई हो, उन सब की जिंदगी खुशियों से भरी रहे। हर किसी की माँ बाप को लंबी उम्र दे, हमारे गुनाहों को मुआफ़ करें और हमेशा नेक रास्ते पर चलीं, हमेशा ज़रूरतमंदों की मदद करें और हर किसी को बग़ैर लालच के खुश रखें। इस कायनात में सिर्फ अल्लाह की रहमत की दुकान ऐसी है जहां खरीदारी के लिए अगर जेब में कोई नेकी ना हो तो आप हाथों पर कुछ आंसू रखकर जो चाहें ले सकते हैं।
اس کائنات میں صرف اللہ کی رحمت کی دکان ایسی ہے جہاں خریداری کے لیے اگر جیب میں کوئی نیکی نہ ہو تو آپ ہاتھوں پر کچھ آنسو رکھ کر جو چاہیں لے سکتے ہیں۔ یہ دکان ہمیشہ کھلی رہتی ہے اور ہر ایک کے لیے دستیاب ہے۔ چاہے آپ کی زندگی میں مشکلات ہوں یا خوشیوں کا دور، اللہ کی رحمت ہر حال میں آپ کے ساتھ ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کی نیکیوں کی قیمت کیا ہے؟ یا پھر صرف آنسوؤں کی طاقت آپ کو کیسے دے سکتی ہے جو آپ کی ضرورت ہے؟ یہ رحمت کا خزانہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ اللہ کی رحمت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہ ہمارے دلوں کے قریب ہے، بس ہمیں اس کا احساس کرنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں، نیکی کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے، اور آپ کے آنسو بھی آپ کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ کی تلاش کبھی ختم نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ کی رحمت کی دکان پر ہر ایک کا خیر مقدم ہے۔ اب بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور دوسروں کو بھی اس کی خبر دیں۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے شکریہ، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھول۔ المالک حقیقی بادشاہ، تمام کائنات کا مالک اور حاکم، ہر چیز پر مکمل اختیار رکھنے والا ہے۔ اللہ علم النوا الحقنو، اللہ ہی سچا بادشاہ ہے۔ وہ کائنات کا حقیقی مالک ہے جس کی قدرت اور اختیار ہر چیز پر ہے۔ جب ہم آسمان کی بلندیوں کو دیکھتے ہیں یا زمین کی گہرائیوں میں جاتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہر ذرہ اس کی حکومت ہے۔ ہر ستارے کی روشنی، ہر دریا کا بہاؤ اور ہر زندگی کی سانسیں اسی کے حکم سے ہیں۔ اس کائنات میں کوئی بھی واقعہ اس کی مشیت کے بغیر نہیں ہوتا۔ وہ نہ صرف ہمارے دلوں کا بادشاہ ہے بلکہ ہر جاندار کے وجود کی بنیاد ہے۔ اس کی قدرت لامحدود ہے اور اس کی رحمت لامحدود ہے۔ ہم سب کو سمجھنا چاہیے کہ ہماری زندگی کا ہر لمحہ اس کے ہاتھ میں ہے۔ اس کی عبادت اور حمد میں حقیقی خوشی ہے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکر۔ اس کائنات میں صرف اللہ کی رحمت کی دکان ایسی ہے جہاں خریداری کے لیے اگر جیب میں کوئی نیکی نہ ہو تو آپ ہاتھوں پر کچھ آنسو رکھ کر جو چاہیں لے سکتے ہیں۔ یہ عبارت اللہ کی ہر جگہ موجودگی اور علم کامل کے بارے میں بتاتی ہے۔ اس میں یہ سمجھایا گیا ہے کہ اللہ ہر چیز کو دیکھتا ہے، یہاں تک کہ سب سے زیادہ تاریک حالات میں بھی۔ مثال کے طور پر، ایک کالی چیونٹی جو کالے پتھر پر رات کے اندھیرے میں چل رہی ہو، جسے انسان نہیں دیکھ سکتا لیکن اللہ اسے بھی دیکھ سکتا۔ یہ عبارت اس بات پر زور دیتی ہے کہ اللہ کی نظر سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، چاہے وہ کتنی ہی چھوٹی یا اندیکھی کیوں نہ ہو۔ یہ انسان کی محدود سمجھ اور بصارت کے مقابلے میں اللہ کی ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز دیکھنے کی صلاحیت کو واضح کرتی ہے۔ آپ کا شکریہ کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھی۔ براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اسلام میں شہادت کی فضیلت۔ حدیث 1 صحیح مسلم 4868۔ نبی کریم نے فرمایا کہ جنت میں داخل ہونے والا کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو یہ پسند کرے کہ وہ دنیا میں واپس جائے، چاہے اسے زمین میں موجود ہر چیز دے دی جائے، سوائے شہید کے۔ وہ اپنی جو عزت و عظمت دیکھتا ہے اس کے بغیر پر یہ تمنا کرے گا کہ وہ 10 بار واپس جائے اور اللہ کے لیے قتل کیا جائے۔ حدیث 2 اللہ کے لیے محبت کا بدلہ۔ رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، میرے جلال کی وجہ سے آپس میں محبت کرنے والے لوگ آج کہاں ہیں؟ آج جب میرے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا، میں انہیں اپنے سائے میں جگہ دوں گا۔ یہ اقتباس اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے کا کتنا بڑا انعام ہے۔ جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ سچی محبت کرتے ہیں تو ہم صرف ایک فرد نہیں بلکہ ایک جماعت کا حصہ بنتے ہیں۔ ایک دوسرے کی مدد کرنا، ایک دوسرے کا ساتھ دینا، یہ سب ہمیں اللہ کے قریب لاتے ہیں۔ آؤ ہم سب اس بات کو یاد رکھیں اور ایک دوسرے کے لیے محبت پھیلائیں۔ آپ کا اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اسلام میں شہادت کی فضیلت۔ حدیث 1 صحیح مسلم 4868۔ نبی کریم نے فرمایا کہ جنت میں داخل ہونے والا کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو یہ پسند کرے کہ وہ دنیا میں واپس جائے، چاہے اسے زمین میں موجود ہر چیز دے دی جائے،
سوائے شہید کے وہ اپنی جو عزت و عظمت دیکھتا ہے اس کے بغیر پر یہ تمنا کرے گا کہ وہ 10 بار واپس جائے اور اللہ کے لیے قتل کیا جائے۔ حدیث 2۔ ایک بات کہوں، اگر آپ زندگی میں خوش رہنا چاہتے ہیں تو کسی سے کوئی امید نہ رکھیں۔ آج کل تنہا رہنا رشتوں سے لاکھ گنا بہتر ہے۔ صحیح مسلم 4930۔ جو شخص اللہ پاک سے سچے دل کے ساتھ شہادت کی خواہش رکھتا ہو، اللہ پاک اسے شہیدوں کی منزل پر پہنچا دے گا، اگرچہ اس کی موت بستر پر ہی آئے۔ حدیث 3۔ صحیح مسلم 4931۔ جو شخص مر گیا اور جہاد کیا نہ اور نہ ہی دل میں جہاد کا ارادہ کیا، وہ نفاق کی ایک قسم میں مرا۔ شہادت کی دعا۔ ہم سب کو عمر رضی اللہ عنہ جیسی دعا کرنا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہادت کے لیے یہ دعا کرتے تھے جو اللہ پاک نے قبول فرمائی، اے اللہ مجھے اپنی راہ میں شہادت عطا فرما اور اپنے رسول کے شہر میں میری موت رکھ۔ صحیح بخاری 1890۔ زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی، نبوت کی گلستہ میں ولایت کی کلی دیکھی، حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی، دارا غوث کیا دیکھا، مدینے کی گلی دیکھی۔ اس خاص ویڈیو میں ہم نے زمانے کی شان اور حقیقت کی ایک نئی پرت کو کھولا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کیسے بغداد کی زمین نے ہمیں اپنی گہرائیوں میں سمیٹ لیا۔ غوث کے دائرے میں قدم رکھتے ہی ہمیں محسوس ہوا کہ یہ صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے، ایک تجربہ ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برا کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ قرآن کی نصیحت۔ جو قرآن سے منہ موڑے گا قیامت کے دن گناہوں کا بڑا بوجھ اٹھائے گا اور ہمیشہ اس گناہ کے عذاب میں رہے گا۔ سورہ 20 آیت 101۔ یہ آیت قرآن کی شکشاؤں کو نظر انداز کرنے کے پریناموں کو اجاگر کرتی ہے۔ السلام علیکم۔ معاف کر دینا اللہ کو بہت پسند ہے۔ لوگوں کو اتنی جلدی معاف کر دیا کرو جتنی جلدی تم اللہ سے معافی کی امید رکھتے ہو۔ حضرت علی کے سنہرے اقوال۔ اپنی زبان کی حفاظت کرنا دولت کی حفاظت سے زیادہ مشکل کیوں ہے؟ اس ویڈیو میں ہم حضرت علی کے گہرے حکمت بھرے اقوال کا جائزہ لیں گے، جہاں وہ ہماری زبانوں کی حفاظت کی اہمیت پر زور دیتے ہیں، جو دولت کی حفاظت سے زیادہ چیلنجنگ ہو سکتی ہے۔ وہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ کسی کے بارے میں برا بولنا اسے قتل کرنے کے برابر ہے، اور غریبوں کے ساتھ احسان کرنا ضروری ہے۔ حضرت علی یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر ہم نیک کام نہیں کر سکتے تو گناہ سے بچنا چاہیے، اور ہمارے موجودہ اعمال ہمارے ماضی سے زیادہ اہم ہیں۔ آخر میں وہ ہمیں نصیحت کرتے ہیں کہ جہاں ہماری باتوں کی قدر نہ ہو وہاں خاموش رہنا بہتر ہے۔ ہمیں اس ویڈیو میں شامل ہوں اور ان قیمتی زندگی کے اسباق پر غور کریں اور سوچیں کہ زبان کی حفاظت کی اہمیت کیا ہے۔ حضرت علی کے سنہرے اقوال۔ اپنی زبان کی حفاظت کرنا دولت کی حفاظت سے زیادہ مشکل کیوں ہے؟ اس ویڈیو میں ہم حضرت علی کے گہرے حکمت بھرے اقوال کا جائزہ لیں گے، جہاں وہ ہماری زبانوں کی حفاظت کی اہمیت پر زور دیتے ہیں، جو دولت کی حفاظت سے زیادہ چیلنجنگ ہو سکتی ہے۔ وہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ کسی کے بارے میں برا بولنا اسے قتل کرنے کے برابر ہے، اور غریبوں کے ساتھ احسان کرنا ضروری ہے۔ حضرت علی یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر ہم نیک کام نہیں کر سکتے تو گناہ سے بچنا چاہیے، اور ہمارے موجودہ اعمال ہمارے ماضی سے زیادہ اہم ہیں۔ آخر میں وہ ہمیں نصیحت کرتے ہیں کہ جہاں ہماری باتوں کی قدر نہ ہو وہاں خاموش رہنا بہتر ہے۔ ہمیں اس ویڈیو میں شامل ہوں اور ان قیمتی زندگی کے اسباق پر غور کریں اور سوچیں کہ زبان کی حفاظت کی اہمیت کیا ہے۔